بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون، هذا صراط مستقيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز ناظرين، عزيز ساتھیو، يوم آخرت پر ایمان کا جو سلسلہ چل رہا ہے، آج ہم اور آپ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نزول تک پہنچے ہیں. حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول بھی قیامت کی ان بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے جس کی طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری آپ کی رہنمائی کی ہے. حضرت عیسیٰ ابن مریم یہ کون ہیں؟ اس سلسلے میں سب سے واضح بات یہ ہے، قرآن مجید کی تعلیمات کا خلاصہ حضرت عیسیٰ ابن مریم سے متعلق یہ ہے کہ ان کا نام تو عیسیٰ ہے، ان کی والدہ کا نام مریم بنت عمران ہے، ان کا لقب اللہ تبارک و تعالی نے مسیح کلمۃ اللہ روح اللہ رکھا ہے. مسیح اس لیے رکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں یہ معجزہ عطا فرمایا تھا کہ وہ اگر کسی مادرزاد نابینے کو اس کی آنکھ پر اپنا ہاتھ پھیر دیا کرتے تھے تو وہ بینا ہو جایا کرتا تھا. کوئی شخص مر چکا ہے، اگر اس کے اوپر اپنا ہاتھ پھیرتے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ زندہ ہو جایا کرتا تھا. انہیں کلمۃ اللہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ بغیر باپ کے جس طریقے سے اس دنیا میں عام انسانوں کی پیدائش مرد اور عورت کے اتصال سے ہوتی ہے، حضرت عیسیٰ ابن مریم کی پیدائش بغیر باپ اور اللہ تبارک و تعالی کے کلمہ کن سے ہوئی تھی. انہیں روح اللہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت مریم کے گریبان میں پھونک ماری تھی، جس کے اثر سے ان کے اندر ایک ہوا روح کی شکل میں پہنچی جس نے نطفے کا کام دیا. تو یہ حضرت عیسیٰ ابن مریم ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اپنے کلمہ کن سے پیدا کیا ہے. ان کی مثال اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے دی ہے، ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم. حضرت عیسیٰ کی مثال اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی ہے، یعنی جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو بغیر ماں اور باپ کے پیدا کیا، اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے بغیر باپ کے پیدا فرمایا. حضرت عیسیٰ ابن مریم ان چند اولو العزم من الرسل میں سے ہیں جن کی مثال اللہ تبارک و تعالی نے عزم و حکمت کے پیکر کی دی ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی اپنے نبی کو حکم دیتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے، فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، آپ ویسے ہی صبر کیجئے جیسے آپ سے پہلے عزم و ہمت والے رسولوں نے صبر کیا تھا. اور وہ پانچ رسول ہیں، حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام،
حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور آخر میں سب رسولوں میں سب سے بڑے عزم والے ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کے سب سے آخری نبی تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اور ان کے درمیان کوئی دوسرا نبی مبعوث نہیں ہوا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بنو اسرائیل کو دین میں غلو کرنے سے منع فرمایا اور انہیں خالص توحید کی دعوت دی، شرک سے منع کیا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، اِنَّهُ مَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ وَمَأْوَاهُ النَّارَ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم اور بنو اسرائیل کو حکم دیا کہ اِنَّهُ مَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ، جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اوپر جنت کو حرام قرار دیتا ہے اور جہنم کو اس کے اوپر واجب قرار دیتا ہے۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سے معجزات سے نوازا۔ ان معجزات میں ایک بڑا اہم معجزہ یہ بھی تھا کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے مردوں کو زندہ کر دیتے تھے، مادرزاد نابینا کو بینا کر دیتے تھے، کوڑھی کو درست اور صحیح کر دیا کرتے تھے، حتیٰ کہ لوگوں نے اپنے گھر میں کھانے اور پینے کی کیا چیزیں رکھی ہیں حضرت عیسیٰ ابن مریم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے لوگوں کو بتلا بھی دیا کرتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں جب تشریف لے آئے تو جانے سے پہلے ایک نبی کی خوشخبری دی، جس نبی کا نام انہوں نے احمد بتلایا، یعنی ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشخبری دی۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، وَمُبَشِّرًا بِنَبِيٍّ مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے بنو اسرائیل، میں تمہیں ایک ایسے نبی کی آمد کی خوشخبری دیتا ہوں جو میرے بعد آئے گا اور اس کا نام احمد ہوگا۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انا دعوت ابی ابراہیم، میں اپنے باپ حضرت ابراہیم کی دعوت کا نتیجہ ہوں، وآخر من بشر بھی، اور آخری نبی جس نے میری آمد کی بشارت دی ہے وہ عیسیٰ ابن مریم ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی خوبیوں اور معجزات سے نوازا، اس کے بعد بنو اسرائیل کے اکثر لوگوں نے ان کی مخالفت کی اور ان کے اوپر ایمان نہیں لے آئے۔ صرف ایمان ہی نہ لانا، اسی پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کے درپے ہوئے اور انہیں سولی پر لٹکا دینا چاہا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اپنے فضل اور اپنی حکمت سے انہیں بچا لیا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ، ان لوگوں نے حضرت عیسیٰ ابن مریم کو نہ قتل کیا نہ سولی دیا، بلکہ انہیں شبہ ہو گیا ہے، حضرت عیسیٰ ابن مریم کے کسی شبیہ کو انہوں نے سولی پر لٹکایا، لیکن عیسیٰ ابن مریم کو تو اللہ تبارک و تعالی نے زندہ آسمان پر اٹھا لیا۔ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا بَلْ رَفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ، حضرت عیسیٰ ابن مریم کو ان لوگوں نے یقیناً قتل نہیں کیا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اپنے پاس زندہ آسمان پر اٹھا لیا ہے۔ لہذا حضرت عیسیٰ ابن مریم جب زندہ آسمان پر اٹھا لیے گئے تو اس دنیا میں دوبارہ وہ تشریف لے آئیں گے اور قیامت سے قبل تشریف لے آئیں گے، اسی دنیا میں ان کی وفات ہوگی اور اسی مٹی میں انہیں دفن کیا جائے گا۔ یہ ہے حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا خلاصہ جو قرآن اور حدیث سے ہمیں اور آپ کو ملتا ہے۔ اب ہم یہاں تک پہنچتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا نزول قیامت کی ایک نشانیوں میں سے بڑی اہم نشانی ہے، جس کی طرف اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں دو جگہ صرف اشارہ نہیں بلکہ گویا صراحت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے۔ چنانچہ سورہ الزخرف کے اندر اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے، وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا، حضرت عیسیٰ ابن مریم قیامت کے علم ہیں،
یا بعض علماء نے پڑھا ہے وَإِنَّهُ لَعَلَمُ لِلسَّاعَةِ، قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی ہے، فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا، اس کے بارے میں تم شبہ نہ کرو، ان کی اتباع کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس اور دیگر بہت سے مفسرین نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے یہ بیان فرمایا ہے کہ ہوا نزول عیسی ابن مریم قبل یوم القیامہ وانہ لعلم للساعہ، سے مراد حضرت عیسی ابن مریم کا نزول ہے جو قیامت سے پہلے اس دنیا میں آئیں گے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی سورہ نساء کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، اہل کتاب میں سے جو شخص بھی ہے حضرت عیسیٰ ابن مریم کی وفات سے پہلے ان کے اوپر ضرور ایمان لے آئے گا اور قیامت کے دن حضرت عیسیٰ ابن مریم ان کے اوپر گواہ بنیں گے۔ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے جیسا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم شریف میں ہے، حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا والذی نفسی بیدی، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لَيُوشَكَنَّ، او وقت دور نہیں ہے، اَيَّنزِلَ فِيكُمْ ابْنُ مَرْيَمْ، کہ تمہارے درمیان ابن مریم نازل ہوں، ایک حاکم کی شکل میں، انصاف ور امام کی شکل میں، جو سولی یعنی کراس نشان کو توڑ دیں گے، سور کو قتل کر دیں گے، جزیہ کو ختم کر دیں گے، ان کے زمانے میں مال کی بہتات ہوگی، حتیٰ کی مال کو قبول کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، آخرت کی طرف لوگوں کی رغبت ہوگی، حتیٰ کی ایک سجدہ کر لینا لوگوں کے نزدیک دنیا اور دنیا کی تمام چیزوں سے افضل ہوگا۔ یہ حدیث بیان کرنے کے بعد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی تم تصدیق قرآن مجید سے چاہتے ہو تو پڑھو، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِ، کوئی بھی اہل کتاب ایسا نہیں ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کی وفات سے پہلے ان کے اوپر ایمان نہ لے آئے۔ قرآن مجید کے علاوہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے اندر بھی حضرت عیسیٰ ابن مریم کے آخری زمانے میں اس دنیا میں آنے کی نزول کی خبر دی گئی ہے، چنانچہ اس سلسلے میں 70 سے زائد صحابہ نے حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے اس دنیا میں دوبارہ نازل ہونے سے متعلقہ جو حدیثیں ہیں وہ بیان کی ہے۔ یہیں سے ان لوگوں کی غلطی کا بھی اندازہ ہوتا ہے جو بعض لوگ یہ ایمان لے آتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم حقیقت میں تو نہیں آئیں گے بلکہ ان کے مشن کو زندہ کرنے کے لیے، ان کے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے انہی انسانوں میں سے، مسلمانوں میں سے کوئی شخص پیدا ہوگا، جبکہ یہ بات سراسر غلط ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی وضاحت کے ساتھ بیان فرمایا ہے لَيَنزَلَنَّ، اور قسم کھا کر کے بیان فرمایا واللہی، اللہ کی قسم، لَيَنزَلَنَّ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمْ، یقیناً عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے، اور اس زمین سے کسی انسان کا اٹھنا، یہاں ماں باپ کے پیٹ سے پیدا ہونا، اس کو عربی زبان میں نزول اور نازل ہونا نہیں کہتے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کا آسمان سے نازل ہونا قیامت سے پہلے ایک ایسی حقیقت ہے جس کے اوپر قرآن اور حدیث کے اندر صراحتاً دلیل موجود ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو آپ کے سامنے بار بار قیامت کی نشانیوں سے متعلق حضرت حذیفہ ابن اسید کے حوالے سے بار بار گزر چکی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انہا لن تقوم حتی ترو قبلہ 10 آیات، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ اس سے پہلے تم 10 نشانیاں دیکھ نہ لو، اور ان میں جہاں آپ نے دجال کا ذکر فرمایا، دھواں کا ذکر فرمایا، مغرب سے سورج کے طلوع ہونے کا ذکر فرمایا، وہیں آپ نے آسمان سے عیسیٰ ابن مریم کے نزول کا بھی ذکر فرمایا ہے۔ اب بات یہاں تک پہنچی ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کب نازل ہوں گے اور ان کے نزول کی کیفیت کیا ہوگی، اس سلسلے میں ہمارے اور آپ کے سامنے
اختصار کے ساتھ یہ بات آ چکی ہے کہ مسلمان جب ایک خونریز لڑائی سے فارغ ہو چکے ہوں گے، مسلمانوں کو بڑی کامیابی حاصل ہو چکی ہوگی، کفاروں کی طاقت ٹوٹ چکی ہوگی، یہودی اس دنیا کے اندر رسوا ہو چکے ہوں گے، تب دجال کا خروج ہوگا، اور اسی دجال ملعون کے فتنے کو ختم کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام آسمان سے نازل ہوں گے۔ چنانچہ اس کی تفصیل صحیح مسلم کے اندر حضرت ابو ہریرہ سے اس طریقے سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تقوم الساعة حتی ينزل الروم بالاعماق او بدابق۔ اعماق اور دابق یہ دونوں جگہیں ہیں جو آج شام اور ترکیہ کے حدود کے اوپر واقع ہیں، اور یہ ایک بڑی سہل اور غیر آباد جگہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ روم کے لوگ، یعنی آج کے جو یورپ کے لوگ ہیں، اعماق اور دابق وہاں نزول نہ فرمائیں، یعنی وہاں پر جمع نہ ہوں، ان سے مقابلہ کے لیے مدینہ منورہ سے یا شہر سے ایک فوج نکلے گی جو اس وقت دنیا کے محبوب ترین اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے عمدہ اور بہتر لوگ ہوں گے۔ جب یہود نصارہ کے سامنے لڑائی کے لیے ان کے مد مقابل آئیں گے تو نصارہ کہیں گے، ہم تم سے لڑنا نہیں چاہتے ہیں، خلو بیننا وبین اخواننا الذین سبوا منا، تم ہمارے درمیان سے اور ہمارے ان بھائیوں کے درمیان سے تم جدا ہو جاؤ جو ہم میں سے بد دین ہوئے ہیں، یا ہمارے لوگوں کو انہوں نے غلام بنا لیا ہے۔ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ قیامت سے پہلے یورپ کے لوگوں کی ایک بہت بڑی جماعت مسلمان ہوگی، اور وہ سچے اسلام کے پیروکار ہوں گے، انہی سے لڑائی کے لیے یورپ کے تمام لوگ اکٹھا ہوں گے، اور ان کی مدد کے لیے مدینہ منورہ سے ایک فوج نکلے گی، اور ان سے اور یورپ کے لوگوں سے مقابلہ ہوگا۔ تو چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یورپی لوگ کہیں گے تو ہمارے درمیان سے اور ہمارے وہ بھائی جو ہم میں سے بددین ہو چکے ہیں، یعنی مسلمان ہو چکے ہیں، ہمارا دین یعنی دین نصرانیت کو چھوڑ دیا ہے، ہمارے درمیان سے ان کے درمیان سے ہٹ جاؤ۔ لیکن وہ مسلمان کہیں گے، ہم اپنے بھائیوں کو اکیلے نہیں چھوڑیں گے، ہم ان کی مدد کریں گے، ان کے ساتھ مل کر کے تم سے لڑائی کریں گے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس وقت ایک سخت لڑائی ہوگی، اس لڑائی میں مسلمانوں کی جماعت کا ایک تہائی حصہ ہار جائے گا، اللہ تبارک و تعالی ان کی توبہ کبھی نہیں قبول فرمائے گا، چونکہ وہ لوگ ہار کر کے پیٹ پھیر کر کے بھاگ کھڑے ہوں گے، اور کچھ ایک تہائی حصہ اللہ تبارک و تعالی کے راستے میں شہید ہو جائیں گے، وہ روئے زمین کے سب سے بہترین شہداء میں ہوں گے، اور جو تہائی ایک تہائی آخری تہائی باقی رہ جائیں گے، اللہ تبارک و تعالی انہیں فتح عطا فرمائے گا، اور روم کے لوگ ان کے سامنے ناکام ہوں گے، اور اس درمیان کہ اپنی تلوار کو وہ زیتون کے درخت سے لٹکائے ہوئے ہوں گے، تھوڑا سا آرام کر رہے ہوں گے کہ شیطان ایک چیخ مارے گا، تم لوگ یہاں تو آرام سے بیٹھے ہوئے ہو اور دجال تمہارے اہل و عیال میں پہنچ کر کے فتنے مچا رہا ہے۔ چنانچہ وہ لوگ سب کچھ چھوڑ کر کے بھاگ کھڑے ہوں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب وہ شام پہنچیں گے تو یہ خبر جھوٹی ثابت ہوگی، لیکن جب شام میں پہنچ کر کے تھوڑا سا اطمینان لیں گے تو یقیناً دجال نکل آئے گا، اور دجال سے مقابلے کے لیے جب مسلمان سب بستہ ہوں گے، نماز کی اقامت ہو چکی ہوگی، ان کا امام بڑھے گا امامت کرنے کے لیے، تو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام دو فرشتوں کے کندھے پر اپنے ہاتھ کو رکھے ہوئے آسمان سے نازل ہوں گے۔ اگر سر اس طریقے سے کریں گے تو ان کے سر سے پانی ٹپکے گا گویا کی موتیاں ہیں،
اور اگر اپنے سر کو اوپر سے اٹھائیں گے تو پیچھے سے ہیرے اور موتیاں ٹپکیں گی. جب وہ دجال سے مقابلہ کے لیے آگے بڑھیں گے تو دجال پگھلنا شروع ہو جائے گا. تو عرض کرنے کا مقصد, حضرت عیسیٰ ابن مریم کا نزول اس وقت ہوگا جبکہ دجال کا خروج ہوگا, اسے قتل کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ ابن مریم کا نزول ہوگا. لیکن یہاں پر بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں ایک بات اٹھتی ہے, اس کا بھی ازالہ کر دیا جائے کہ آخر اتنے نبی اس دنیا میں آئے ہیں, اتنے ولی اس دنیا میں پیدا ہوئے, آخر اللہ تبارک و تعالی نے دجال کے خاتمہ کے لیے, دجال کے فتنے کو مٹانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے آخر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہی کا انتخاب کیوں کیا ہے؟ آیا حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی بعثت دوبارہ کیوں نہیں ہو گئی؟ کسی ولی کو اللہ تعالیٰ نے دوبارہ کیوں نہیں بھیج دیا؟ تو اس کی وجہ علماء نے متعدد رکھی ہے. سب سے پہلی اس کی وجہ تو علماء نے یہ بیان کی ہے کہ چونکہ یہودیوں کا یہ دعویٰ ہے اور دجال کے ساتھی چونکہ یہودی ہی ہوں گے, یہودی دجال کے ساتھ ہوں گے, اور یہودیوں کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے عیسیٰ ابن مریم کو قتل کر دیا ہے, انہیں سولی پر لٹکا دیا ہے, اور آج تک ان کا یہ عقیدہ ہے, ان کے اسی عقیدے کو باطل قرار دینے کے لیے اللہ تبارک و تعالی ان کے بڑے امام دجال اور ان کو قتل کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ ابن مریم کو دوبارہ آسمان سے نازل فرمائے گا. اور ان کے نزول کے دوسری وجہ جو زیادہ معقول لگتی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے, اللہ تبارک و تعالی نے ایک اصول اور قاعدہ رکھا ہے کہ انسان کو اسی مٹی سے پیدا کیا ہے اور انسان کو اسی مٹی میں دفن ہونا ہے اور اسی مٹی سے انسان کو دوبارہ اٹھایا جائے گا. لیکن چونکہ عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے ظالموں سے محفوظ رکھنے کے لیے زندہ اٹھا لیا تھا, ان کی وفات اس روئے زمین پر نہیں ہوئی تھی, اور اللہ تبارک و تعالی کا ایک قاعدہ اور اصول ہے, منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتا اخرى, اسی مٹی سے ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے, اسی مٹی میں ہم تمہیں دوبارہ لوٹائیں گے اور دوبارہ ہم تمہیں اسی مٹی سے زندہ کریں گے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی کی اس سنت کو باقی رکھنے کے لیے حضرت عیسیٰ ابن مریم کا دوبارہ نزول ہوگا, ان کی اسی دنیا میں وفات ہوگی, اسی مٹی میں انہیں دفن کیا جائے گا, اور حضرت عیسیٰ ابن مریم دوبارہ اسی مٹی سے قیامت سے پہلے اٹھائے جائیں گے. تیسری اس کی وجہ یہ ہے کہ نصارہ آج جو حضرت عیسیٰ ابن مریم کی آمد کا انتظار کر رہے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کو سولی دے دی گئی ہے, وہ ہماری تائید کریں گے, ان کو جھٹلانے کے لیے, ان کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ ابن مریم کو دوبارہ یہاں پر بھیجے گا. اسی لیے حضرت عیسیٰ ابن مریم آج نصرانیوں کی محبوب غذا جو خنزیر ہے آ کر کے اس کو قتل کریں گے, اور ان کا سب سے مبارک نشان جو کراس نشان ہے حضرت عیسیٰ ابن مریم اسے توڑیں گے, اور ہر کرسچن ہو تو یہودی ہو تو اگر حضرت عیسیٰ ابن مریم پر ایمان نہیں لے آئے گا تو اسے قتل کر دیں گے. چوتھی وجہ اس کی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کو جو کتاب اللہ تبارک و تعالی نے انجیل کی شکل میں دی تھی, اس کتاب کے اندر ایک ایسی امت کے آمد کی خوشخبری دی گئی تھی جس کی فضیلتیں اللہ تبارک و تعالی نے بہت زیادہ رکھی ہے, کہ جنت میں سب سے پہلے انہی کا داخلہ ہوگا یعنی امت محمدیہ کا. تو حضرت عیسیٰ ابن مریم نے خواہش ظاہر کی تھی, اے اللہ تبارک و تعالی یہ امت محمدیہ آپ کی اتنی پیاری امت ہے, تو اے اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اس کا دیدار کرا دے. حضرت عیسیٰ ابن مریم کی اس خواہش کو پوری کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی دوبارہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کو اس دنیا میں نازل فرمائے گا, تاکہ وہ اس دنیا میں آئیں, امت محمدیہ کو دیکھیں, امت محمدیہ کو دیکھیں ہی نہیں بلکہ امت محمدیہ کی قیادت کریں, تو حضرت عیسیٰ ابن مریم اپنی نبوت پر باقی ہوں گے, البتہ اس امت کے ساتھ وہ رہیں گے. پانچویں چیز جو آخری چیز ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم بڑی عزم اور ارادے والے, پختہ ارادے والے نبی ہیں. جب دین کی غربت حد سے زیادہ بڑھ جائے گی,
مسلمان بڑے کمزور ہو جائیں گے، دجال جیسا عظیم فتنہ ظاہر ہوگا، تو ظاہر بات ہے اس غربت کو مٹانے کے لیے، دین کی اس اجنبیت کو مٹانے کے لیے، اسلام کو قوت دینے کے لیے، مسیح دجال کو قتل کرنے کے لیے، مسیح دلالہ کو ختم کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی ایک عزم و ارادہ کے پختہ شخص حضرت عیسیٰ ابن مریم کو اس دنیا میں بھیجے گا، جو باقی تو رہیں گے اپنی نبوت کے اوپر، لیکن اس دین کی تجدید کریں گے اور دعوت اسی دین کی دیں گے، اور ان کے زمانے میں دجال ملعون کا خاتمہ ہو جائے گا۔ تو یہ چند وجوہات ہیں جو حضرت عیسیٰ ابن مریم کے آمد کی ہیں۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انا اولا بعیسیٰ ابن مریم، میں عیسیٰ ابن مریم کا سب سے زیادہ حقدار ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے درمیان اور ان کے درمیان کوئی نبی نہیں ہے۔ تو حضرت عیسیٰ ابن مریم کی آمد کی یہ کیفیت اور ان کے آمد کی یہ حکمت ہے۔ البتہ آج کا وقت یہیں پر ختم ہوتا ہے، اگلی مجلس کے لیے مزید معلومات لے کر کے ہم آپ سے دوبارہ ملتے ہیں۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔